अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, आज हमारा सबक है 12वें रुकू से आज हम पढ़ना शुरू करेंगे, यानी आयत नंबर 103 से हम पढ़ना शुरू करेंगे। लेकिन इस सबक को शुरू करने से पहले मैं जो एक बात बता दूं कि मैं पार्ट 58 में, यानी जब हम आयत नंबर 48 पढ़ा रहे थे, उस टाइम पर मुझसे एक गलती हो गई थी। गलती मुझसे ये हुई थी कि जो मैं पढ़ाते पढ़ाते जो है यहाँ तक मैं पहुँचा था, वफ़ी ज़ालिकुम बलाउन, यहाँ तक मैं पढ़ाया था, और उसके बाद हमने यहाँ पर 2 पेज को हमने उलट दिया था। डायरेक्ट हम यहाँ से पढ़ाते पढ़ाते यहाँ आ गए थे, फ़बद्दलल लज़ीना, यहाँ से हम यहाँ से पढ़ना शुरू कर दिए थे, यानी बीच का एक पेज हमसे पूरा छूट गया है। हमारी एक बहन है, उन्होंने हमें बताया कि आपसे जो है आयत नंबर 48 से 58 तक छूट गया है, तो आप उसको दोबारा पढ़ा दीजिए। तो मैं पहले उन बहन का शुक्रिया अदा करता हूँ कि उन्होंने मुझे इसकी तरफ तवज्जो दिलाई। तो मैं आज पहले जो छूट गया है पहले वो पढ़ाऊँगा, उसके बाद में हम सबक पढ़ेंगे। तो हो सकता है कि आज की वीडियो लंबी हो जाए, तो आप इसमें घबराएं नहीं, परेशान ना हो। तो चलिए शुरू करते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। देखिए यहाँ से हमसे छूटा था 49, आयत नंबर 49 हमसे छूट गया था। मिर रब्बिकुम अज़ीम, यहाँ पर देखें नून साकिन के बाद रा है, यहाँ पर इदगाम करेंगे। मिर रब्बिकुम, इसको मिन रब्बिकुम नहीं पढ़ेंगे, मीम नून रा ज़ेर मिर, रा बा ज़बर रब, मिर रब, बा ज़ेर बी रब्बी, काफ मीम पेश कुम रब्बिकुम, मिर रब्बिकुम अज़ीम। व इज़ फ़रक़ना बिकुमुल बहर फ़अंजयनाकुम व अग़रक़ना आल फ़िरऔन व अंतुम तंज़ुरून। अब देखिए यहाँ पर मैं जहाँ जहाँ नाक में आवाज़ ले जा रहा हूँ, जैसे फ़अं, यहाँ पर यहाँ पर जो है इख़्फ़ा का कायदा लगेगा, क्योंकि नून साकिन के बाद हुरूफ़ इख़्फ़ा में से ता है। अब ये इख़्फ़ा, अब ये इदगाम हो सकता है कुछ जो नए होंगे उनके समझ में नहीं आ रहा होगा, लेकिन जो हमारे बहन भाई शुरू से पढ़ते हुए आ रहे हैं, यानी पार्ट 1 से पढ़ते आ रहे हैं, यानी मदनी कायदा उन्होंने पढ़ा, अम्मा पारा उन्होंने पढ़ा होगा, तो यकीनन उनके समझ में ये सब आ रहा होगा। तो अगर आप नए हैं तो आप शुरू से पढ़ते हुए आएँ, तभी आपके समझ में ये सब आएगा। वइज़ वाअदना मूसा 40, अब यहाँ पर देखें मद है, यहाँ खड़ा ज़बर के बाद हमज़ा दूसरे कलमे में है, तो यहाँ मद्दे मुनफसिल होगा, खींचेंगे इसको। वइज़ वाअदना मूसा 40 लैलतन सुम्मा इत्तख़ज़्तुमुल इज्ल मिन बादिही व अंतुम ज़ालिमून सुम्मा अफ़ौना अन्कुम मिन बाद। यहाँ पर देखें नून साकिन के बाद काफ है, यहाँ पर इख़्फ़ा करेंगे, यहाँ मीम साकिन के बाद दूसरी मीम है, तो यहाँ पर इदगाम शफ़वी का कायदा लगेगा, यानी यहाँ पर भी गुन्ना करेंगे। यहाँ नून साकिन के बाद बा है, यहाँ पर इक़लाब होगा, इस नून को हम मीम पढ़ेंगे, मिन बादी, ठीक है। अन्कुम मिन बादि ज़ालिका लअल्लकुम तशकुरून। वइज़ आतैना मूसल किताब वल लअल्लकुम तहतदून। वइज़ क़ाल मूसा लिक़ौमिही या क़ौमि इन्नकुम ज़लमतुम अन्फुसकुम बित्तिख़ाज़िकुमुल इज्ल फ़तूबू इला बारिइकुम फ़क़्तुलू अन्फुसकुम ज़ालिकुम ख़ैरुल लकुम इन्द बारिइकुम फ़ताबा अलैकुम इन्नहु हुवत तव्वाबुर रहीम। वइज़ क़ुल्तुम या मूसा लन नुअमिन लक, यहाँ पर देखें हमज़ा साकिना है, इसको हम झटका देकर पढ़ेंगे, लन नुअमिन लक
لن نؤمن لك حتى نرى الله جهرة فأخذتكم الصاعقة وأنتم تنظرون ثم بعثناكم من بعد موتكم لعلكم تشكرون وظللنا عليكم الغمام وأنزلنا عليكم المن والسلوى كلوا من طيبات ما رزقناكم وما ظلمونا ولكن كانوا أنفسهم يظلمون وإذ قلنا ادخلوا هذه القرية فكلوا منها حيث شئتم رغدا وادخلوا الباب. یہاں پر دیکھیں یہ لام سے ملے گا, یہ واو اور یہ الف نہیں پڑھا جائے گا. وہ دیکھیں وادخلوا الباب سجدا وقولوا, یہاں پر تنوین کے بعد واو یہاں پر ادغام کریں گے, ناک میں آواز لے جائیں گے سجدا, اس طرح سے سجدا وقولوا حطة نغفر لكم خطاياكم وسنزيد المحسنين. تو دوستو یہ ہماری جو آیتیں چھوٹ گئی تھیں یہ ہم نے مکمل کر لیا. اب ہم آتے ہیں سبق کی طرف. ہمارا سبق ہے یہاں سے, آج ہم یہاں سے پڑھیں گے. یا ایھا الذین آمنوا لا تقولوا راعنا وقولوا انظرنا واسمعوا وللکافرین عذاب علیم. ما يود الذین کفروا من اہل الكتاب ولا المشركين أن ينزل عليكم من خير من ربكم. یہاں پر دیکھیں میم ساکن کے بعد دوسری میم, یہاں پر ادغام شفوی کا قاعدہ لگے گا. یہاں نون ساکن کے بعد خا ہے, یہاں پر اظہار کا قاعدہ لگے گا. یہاں تنوین کے بعد میم ہے, یہاں پر ادغام کا قاعدہ لگے گا. اور یہاں بھی نون ساکن کے بعد را ہے, یہاں پر بھی ادغام کا قاعدہ لگے گا. تو دیکھا ایک آیت میں کتنے قواعد لگ رہے ہیں. اگر آپ نے مدنی قاعدہ پڑھا ہوگا تو آپ کے سمجھ میں یہ سب آئے گا, ورنہ آپ کے سمجھ میں یہ سب نہیں آئے گا. علیکم من خیر من ربکم واللہ یختص برحمتہ من یشاء واللہ ذو الفضل العظیم. ما ننسخ من آیت او ننسها نأتی بخیر منها او مثلها. یہاں پر دیکھیں یہ حمزہ ہے, حمزہ ساکنہ ہے, اس کو ہم پڑھیں گے نأتی جھٹکا دے کر, ننسها نأتی بخیر منها او مثلها. ألم تعلم أن الله على كل شيء قدير. ألم تعلم أن الله له ملك السماوات والأرض. دیکھیے السماوات, میم کو بھی کھینچیں گے, واو کو بھی کھینچیں گے. السماوات والأرض. وما لكم من دون الله من ولي ولا نصير. أم تريدون أن تسألوا رسولكم كما سئل موسى من قبل
وَمَن يَتَبَدَّلِ الْكُفْرَ بِالْإِيمَانِ فَقَدْ ضَلَّ سَوَاءَ السَّبِيلِ وَدَّ كَثِيرٌ مِّنْ أَهْلِ الْكِتَابِ لَوْ يَرُدُّونَكُم مِّن بَعْدِ إِيمَانِكُمْ كُفَّارًا. یہاں پر دیکھیں وقف ہے، اس کو کفارا پڑھیں گے، اسے کفارن نہیں پڑھیں گے. اگر ملا کر پڑھیں گے تو کفارن پڑھیں گے، یہاں وقف کریں گے تو کفارا. حسدا من عند انفسهم من بعد ما تبين لهم الحق فاعفوا واصفحوا حتى يأتي الله بأمره ان اللہ علی کل شیء قدیر. یہاں پر دیکھیں لکھا ہے ثلاثہ، اس کا مطلب ہوگا کہ پونا پارا، یعنی ہم نے 3 حصہ جو ہے ایک پارے کا تیسرا حصہ جو ہم نے پڑھ لیا، اب بچا ہے صرف ایک حصہ. ثلاثہ کا مطلب ہوتا ہے پونا، ٹھیک ہے. وَأَقِيمُوا الصَّلَاةَ وَآتُوا الزَّكَاةَ وَمَا تُقَدِّمُوا لِأَنفُسِكُم مِّنْ خَيْرٍ تَجِدُوهُ عِندَ اللَّهِ إِنَّ اللَّهَ بِمَا تَعْمَلُونَ بَصِيرٌ. وَقَالُوا لَن يَدْخُلَ الْجَنَّةَ إِلَّا مَن كَانَ هُودًا أَوْ نَصَارَىٰ تِلْكَ أَمَانِيُّهُمْ قُلْ هَاتُوا بُرْهَانَكُمْ إِن كُنتُمْ صَادِقِينَ. بَلَىٰ مَنْ أَسْلَمَ وَجْهَهُ لِلَّهِ وَهُوَ مُحْسِنٌ فَلَهُ أَجْرُهُ عِندَ رَبِّهِ. یہاں پر دیکھیں صاد بنا ہوا ہے، تو ہم یہاں پر بھی وقف کریں گے، مگر جب یہاں وقف کریں گے تو اعادہ نہیں کریں گے. وَلَا خَوْفٌ عَلَيْهِمْ وَلَا هُمْ يَحْزَنُونَ. دوستو آج ہم یہیں تک پڑھتے ہیں، آیت نمبر 112 تک اور 13واں رکوع یہ ہمارا مکمل ہو گیا. اب ہم انشاءاللہ عز و جل اس کے بعد پڑھیں گے. اور دیکھیے جو لال ڈوری ہے اس کو ہم یہاں پر لگا دیتے ہیں تاکہ ہمیں یاد رہے کہ ہم یہاں تک پڑھ چکے، ٹھیک ہے. اور یہاں پر ہم نشان بھی لگا دیتے ہیں. 13 رکوع تک ہم پڑھ چکے ہیں، اس کے بعد ہم اس کے آگے پڑھیں گے. آپ لوگ اس کو اچھے سے پڑھیے، جہاں سمجھ میں نہ آئے وہاں آپ ویڈیو روک کر پڑھیں، اور پھر بھی سمجھ میں نہ آئے تو آپ ہم سے کمنٹ باکس میں پوچھ سکتے ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.